گشتم نمیدانم کجا رفتم فنا گشتم نمیدانم اللہ اکبر عجب منزل ہے فرشتوں کی دنیا ملکوت کی دنیا کون لیکن اسے بول دے وہی استاد صاحب بول رہے خادم ہے خادم نوکری نبھا رہا دروازہ کھلوایا فرشتوں نے جو پروگرام بنایا اور عرض کی معاف کرنا پیار کی گستاخی تھوڑی دیر روکا ہے دیدار کے لیے ورنہ جا رہا ہے یار یار کے لیے لیکن وہ آئے مکھ دکھایا مطلب ملکوتیوں نے پایا جانے والے نے کتنا تیزی سے قدم بڑھایا اعلیٰ حضرت کہتے چلا وہ سروے چما خرام جھلک سی ایک قدسیوں پہ آئی ہوا بھی دامن کی پھر نہ پائی جھلک سی ایک قدسیوں پہ آئی ہوا بھی دامن کی پھر نہ پائی سواری دولہا کی دور پہنچی سواری دولہا کی وہو بالافق الاعلی سواری دولہا کی دور پہنچی برات میں ہوش ہی گئے تھے بڑا مان تھا نوریوں کو کہ ساتھ جائیں گے جبریل 600 پر سمیٹ کے چلا تھا کہ کانٹھا دوں گا ساتھ چلوں گا لیکن چلا وہ سروے چما خراما نہ رک سکا سدرہ سے بھی داما پلک چھپکتی رہی وہ کب کے سبینوں سے گزر چکے وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَىٰ وہ زمین پہ تھا کہہ رہے تھے بشر ہے آسمان پہ گئے کہا نور ہے جب نوری نیچے گئے کہا حضور ہے چلا وہ سروے جمع خراما اب برات ہے اور نوریوں کی برات ہے معراج کی رات ہے جامع عالمہ کی بھی کیا بات یہاں بھی رحمت کی برسات ہے اللہ اکبر اب جانے والا جا رہا ہے جو 600 پر والے بڑے مان سے آئے تھے بال پکڑیں گے رکاب تھامیں گے ساتھ جائیں گے لیکن پہلے تو وہ آیا براق پر لیکن ذرا سی ایڈ لگائی اپنی تاثیر جو دکھائی اب بات کیا ہوئی صاحب علم و فن اہل سنت کا سجا علم و عمل کا بادشاہ عاشق مصطفیٰ ٹھیک ہی تو کہا کہتے ہیں کہ جب حضور ذرا سی رفتار ہوئی قرآن میں اشارہ ہے وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ شاہ باز نبوت ذرا پر سمیٹ کے چل ذرا پیچھے نپاٹ کے وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ پیچھے والے نبی خیال رکھ کے چل کیونکہ تو دولہا ہے اور پیچھے برات بھی ہے جب آپ نے ذرا ایڑ لگائی براق نے رفتار پائی پھر کب گئی نوریوں کی خدائی پیچھے سے آواز آئی دولہا سے اتنا کہہ دو سواری روکو دولہا سے اتنا کہہ دو پیارے سواری روکو مشکل میں ہے براتی کہاں گئی 600 عرب کہاں گئی 10 عرب وولٹیج بجلی نے کہا وہ تو بجلی ہے یہ براق ہے اوپر شہ لولاق ہے ایک کا سینہ چاک ہے لے جانے والا
प्यारे सवारी रोको, क्यों मुश्किल में है बराती, पुरखार वादिये हैं। एक कहकशां, एक रास्ते में जो कहकशाएं आई, एक कहकशां को उबूर करने के लिए साइंसदान कहते 80,000 साल चाहिए, और करोड़ों अरबों कहकशाएं हैं, और हर कहकशां मदनी दे पैरां दे थल्ले, और तेरी मदनी बल्ले बल्ले बल्ले। बंद करावे पर बंद कर। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। साइंसदानों के ख्यालों को भी पसीने आ गए, और इकबाल चौड़ा होके बोल रहा है, कहता देख नहीं जाना रहे यक काम है। ये मोमिन की बोली, पढ़े लिखे मोमिन की बोली, रहे यक काम है, हिम्मत के लिए अर्शे बरी। सुभान अल्लाह। गलती की तेरे नाम के साथ जिसने डॉक्टर प्रोफेसर सकालर लिखवाया, तुझे इतनी भी समझ नहीं आया कि मदीने वाला जा रहा, कोई फंस के बैठ गया बेचारा सिदरा के नीचे, कोई सिदरा के ऊपर, ये आगे लिखा नहीं है। इकबाल ने कहा लिखा है, पर तेरी किस्मत में लिखा। सुभान अल्लाह। मजे जाक सारा जग वक्त वाह वाह वाह। पूरी कायनात और है, एक तेरी जात और है, मेराज की रात और है, सारी कायनात और है। सुभान अल्लाह, समझ में आ रही है। पूरी कायनात नूरी हैरान है। वहां बशर लगा, नीचे चले थे बशर लगा, यहाँ आए नूर लगा, जब वो आगे निकला फिर अपना रसूल लगा। फिर हैरान होके जो बड़े मान से, बड़े तरान से, बड़े घुमंड से, बड़े फाखर से साथ चले थे हर आसमान, कहीं आदम से मुलाकात। मैं इधर क्योंकि निकम्मा होता है बंदा, तो वो गूगल गोगलू शरीफ उसका बटन दबाया, एक चिड़िया उठा गोगलू आया, उसने तकरीर मेराज पे शुरू कर। मैंने कहा सुन तू कहता क्या है? आगे कहने लगा, आगे आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मिले, लेकिन जिब्रील ने कहा ये आदम है, जिब्रील ने कहा ये ईसा है। नबी को इल्म गैब होता तो मैंने कहा अगर हम ही मकतबुल्लाह कारी तिफला तमाम खास शुद, जिस मुल्क में ये सकालर है, तीन के बगैर सकालर कॉलर और कॉलर भी नीले गले। और ये जाहिलों का मान, ये तौताए जहालत, बड़े मान से कहता मैं तुम्हारे अकीदे ठीक कर रहा हूँ, अकीदे ठीक करो। जिस जाहिल को इतनी भी तमीज नहीं है कि हजरत मूसा सामने, ईसा सामने, याहया सामने, अब दलील पकड़ रहा है कि हजरत जिब्रील से तूने पूछा कौन है, या जिब्रील ने बताया ये ईसा है। तो हुजूर को पता होता, इल्म गैब होता। मैंने कहा इस जाहिल से कोई ये पूछे सामने जो बैठे हैं वो गैब है। वाह वाह, अल्लाह अल्लाह, क्या जाहिल है? इन्होंने समझा बरतानिया वाले सारे अनपढ़ हैं, पता नहीं आपको हमें समझते क्या है। ये सिर्फ ऊपर लेबल चढ़ाया, हदीस बयान करते, सिर्फ कुरान दिखाई भाई मान कहाँ है वो? अब मैं आपसे पूछता हूँ, चलो 2 मिनट के लिए हुजूर को पता नहीं था, लेकिन हुजूर का इतनी हाफजा कमजोर था कि अभी बैतुल मुकद्दस में सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। ऐसे सकालों के लिए तो जूता बंदा भिगा के भिगो के, और वो भी लंदन के ठंडे पानी में, बल्कि मैनचेस्टर के पानी में, फिर इनको पकड़ के बंदा 1 से शुरू करे 100 तक जाकर भूल जाए। इनका दिमाग ठंडा कर दे नमरूद की तरह। तुम्हें शर्म नहीं आती अपने नबी की शान छुपाने के लिए? बेईमानी बददियानती कोई तरीका भी होता है। दलील कौन सी? अब जब एक दलील ऐसी है तो बाकी भी ऐसी ही होंगी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का हुजूर ने पूछा जिब्रील से, अगर हुजूर को इल्म गैब होता तो
پوچھتے. میں نے کہا حضور کا حافظہ بڑا ہی کمزور ہے کہ حضور علیہ السلام راستے میں پہلے میں لائے ہیں کہ جب حضور گزر رہے تھے تو 3 بندے کہہ رہے تھے. ابھی حضور مدینے سے آ رہے تھے بیت المقدس کی طرف. علامہ اشرف علی تھانوی دیوبندی صاحب فرماتے کہ ایک نے کہا السلام علیکہ یا اول، دوسرے نے کہا السلام علیکہ یا آخر، تیسرے نے کہا السلام علیکہ یا آخر. پہلا کون ہے کہ یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ، دوسرا کون حضرت موسیٰ کلیم اللہ، تیسرا حضرت روح اللہ. چلو یہاں تو نبی کو خبر نہیں ہے پر نبی کی بے خبری بھی باخبری بھی دیکھیں. حضور فرماتے ہیں میں حضرت موسیٰ کی قبر سے گزرا اور وہ قبر کے اندر تھے، قبر کے اندر میں براق پہ، لیکن رائے تو موسیٰ، میں نے موسیٰ کو دیکھا. سنے ہون بھی پوچھ رہے کون ہے. سبحان اللہ. کیا بات ہے. یہ نہیں کہا میں نے ایک بندہ دیکھا، میں قبر میں کیسے پہچانتا، میں رفتار میں تھا وہ کھڑا تھا. رائے تو موسیٰ وہو قائم، میں نے موسیٰ کو دیکھا وہ کھڑے ہوئے تھے. کر کیا رہے تھے؟ یصلی فی قبرہی الصلاۃ والسلام علیکم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب یہ مسئلہ تو آپ سمجھ گئے. حضور گزر رہے ہیں اور آگے فرشتے بھی سلام کر رہے ہیں، نبی بھی سلام کر رہے ہیں، حضور گزر رہے ہیں. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَىٰ، بلندیوں کی طرف سفر جاری ہے اور چلتے چلتے سدرا کا قریب آیا اور جو مان والا، فخر والا، رکاب والا یہ مقام جو آیا ہے جس کو یار لوگوں نے دنافت اللہ کا بھی فائل بنایا ہے، اب وہ جو آیا اس نے وہیں پہ سر جھکایا. اور شیخ سادی بابے ہوئی فرمایا، ان کو بھی مشرق مغرب ضرور کرتا ہے. وہ کہتے ہیں سرکار نے فرمایا کہ جب تو نے ہمیں مخلص دوستی میں، یاری میں، فرینڈشپ میں مخلص پایا تو تو نے دامن بڑی اوکھی جاتے آ چھوڑا.